ولیوں وحافظوں وقائدوں مناصروں وذلیلوں وعینا اتدسنہ ورزکتوں وتمتیوں فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد وعجل محمد باواز بلند سلوات اللہ داود ایک ایسی عبادت ہے جس وقت خود خدا شریف کو اندر مل کے بلند آواز بلند سلوات اللہ بندہ اپنے اپنے مرحومین کی بخشش کی خاطر اور بانیاں نے مجلس کے مرحومین کے درجات کی بلندی کی خاطر واجب سمجھتی ہوں یہاں بلند آواز دینا سلوات اگر تکلیف نہ سمجھو پاک بند کر کے اس تقوا دے روح معصوما کی خاطر جو بھیجو اللہ نعرہ تکبیر محمد اگر تینا بناوا سکینا آدمی کا شیخ خالقی نے کرا ہا ایسے بادشاہ کی رسالت کی دوائی جات صبح کے بڑن دواز دن اللہ رہے رسالت نارے ہے دری جس کے انشاء دوازن اپنے نبی کے سلطان نبی رحمت اللہ علمین محمد مصطفیٰ فرمائی من کل تمول الفاظ آجین مولا جس جس زمائی مولا اور سوستا آلی مولا ایسے بادشاہ کی پہچان کر اور درود بھیجو علی محمد کی ذات بلند آواز میں اللہم صلی مالک کائنات تو اس مقدس دربار اس مقدس مجلس سے چرایا قبول و منظور بانیان کے سفے دار اچھا مالک کے نام دل اپنے دربار منظور و مقبول فرمایا مالک اس نازک دور کو اچھا شریف کی عزت محفوظ کر مالک اسے جتنی کی طور کے ہے پڑے پڑایا منظور تو مقبول فرمایا اور سلام پر والے محمد کی ذات بلند آواز میں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہ میں نوکری شروع کریں پچھلے بزرگوں نے بھی اپنے پانچ سات منٹ کی میں نوکری دے لوں کوئی لمبی چھوٹی بڑی اس نہیں کوئی بانی ہونے کی حیثیت میرا اس کو مانگ کو پہلا پہلا چانس ہے کمال کے لیے ستنی بڑی اٹھویں پوسٹ کو بہن کر براد مدا خانہ اور سید ہے بھائی کا بھائی اللہ اور بھائی سعادت اور حکمائی اسے اس جگہ کے بانی میں جتنے پڑھ گئے میں پڑھ سے وہ سارے سارے نہیں میں فقط تیری جنت البقیع علی بی بی کے دربار سے دس گیا ہوں میں سچ میرا بھی نام دار بول رہا کچھ لوگ پریشان ہو کے بیٹھے سن میں تھوڑی سوچا کوئی گاٹ پڑ گیا یاد ہے ہمارا کوئی شروع کرو میری عادت ہے ہر مجلس ہر مومن والی بزرگ نوجوان بچے دعا دیتا رہا اگر ایک توڑا جلو ہے تو ہمیں سکر دعا دیوے چاہو پریشان ہو بیٹھے دعا تو پہلے میری ایک شارت ہے میں دعا نہیں دے دوں ممبر پاکن رہے ممبر کے کلنا شارت ہے کہ جس کس بندے دل دیو آس امید حسرت ہوئی اس اس بندے دا ہاتھ تلے نہ راس یعنی دعا اس تائید کی خاطر اس بندے دا ہاتھ ضرور بولا دے ہو ممبر نہیں اپنی وارث کی ذریعہ سمجھ کے آتے رکھتے پیانا جس کس بندے دا ہاتھ بولا دے ہو سی زندگی ایک بار دعا قبول ہو سی دعا کری دن رہنا سچے اٹھویں بوش کو بہن کے بھیرات زاکر عمر کی حصیت دنال اور سید عمر کی حصیت دنال ہر مجلس ایک آغاز ہر مومن موالی بزرگ نوجوان بچے دعا دن رہنا دعا کری دن رہنا قابو ہو کے بڑھیں بزرگوں دعائے دن رہنا کہ نصیب ہو گئی خدا چما بھی شہید کرو بلا در ہو رہا
مرکن نے بہت ہی بہترین مداح خان بھائی کامران عباس لیے تشریف لے بیٹھے بڑھ سکتے. میں بس تھوڑی دیر کبلا جی کا جڑا بندہ حسین بادشاہ کی سواری کی آس رکھتا ہے وہ بندہ سر چڑھ کے سید دے ویکھے اور سید نال بولے اور سید کو داد دے جڑا سواری کی آس رکھتا ہے تو اے نال بے شک گل نہیں کائی دعا بولے نہ بولے او دی اپنی مرضی ہے. جڑا جڑا بندہ سچی شفیع دی گل چومن دی آس رکھتا ہے چوکٹ چومن دی آس رکھتا ہے شفیع دے نال تے سجدہ کرن دی آس رکھتا ہے سر چڑھ کے ویکھ میرے پاسے سید دے کون جو نہ نشی کر لے کیڑا کہ نصیب ہوئی خدا چماوی شہید کرو برادر روزہ پر عقیدت دے نال چومدا ہے حسین غازی برادر روزہ پسلیاں چیر کے دے دی علی علی نہ کرے قوم والی سین دے بھرا دی چوکھڑ تے سجدہ کرن دا فائدہ ہی کوئی نہیں پر عقیدت دے نال چوندا ہے حسین غازی برادر ہوندا ہے بزرگاں پر عقیدت دے نال چوندا ہے ویکھ میرے دے پاسے پر عقیدت دے نال چوندا ہے حسین غازی برادر ہوندا ہے پر عقیدت دے نال چوندا ہے حسین غازی برادر ہوندا ہے کمالی والے ہزاراں مومنوں پر عقیدت دے نال چوندا ہے حسین غازی برادر ہوندا ہے میرا زور ویکھو میری محنت ویکھو پر عقیدت دے نال چوندا ہے حسین غازی برادر ہوندا ہے جگر مرنگا دے تھاں دیندا ہے میں ویکھیا کہڑا کہڑا ہاتھ بلند نہیں ہوندا جگر مرنگا دے تھاں دیندا ہے میں جب علی مرتضیٰ دے بس اتنی پڑھنا تو پڑھ لیے بابے خیرات فضائل بھی مسائل بھی لیکن ذاکر ہوں گے جڑا وقت شناس ہو میں بانی ہوں ان شاء اللہ وقت مقصد بس ہے جی شام چاہیے پھر آ گئی مکان چلنا جی روئنا کہ اپنے وطن تو بہ کے بے وطن رو آنا جی شریعت کے پر آئے کہ بے موسمی جڑی علی بی بی رہنا بن کے پھر آنا تو پترا دے مکان دے آنا بزرگ جی نہیں رو مظلوم حسین کے خوش ہوں ہمیشہ غریب نے نوا دے ہم حیا لیا کرستی ہے حیا لیا کچھوا سو آندے حیا لیا حیا لات سینے تے آندے بابا بے حیا تے اکھ نکیا پتہ جو یاری علی رات علی جی دی کیوں ہے لوٹیں گی کوشش کی کر مجھے بس ماتم کر کر لینا کر اے نوے کے کر کے رکھ کر کر کوشش کی کر تیرے دو آسی آیا ہم تیرے پرشش نظریہ بانے ماتم ضرور کیتا کر ماتم کر کرو میں زہارا دیا دہیا دی سننا تھی جدا حسین بادشاہ شہزادہ ہے ایک بار دلا اسپینیا چ لے کے آیا بتول دیا دہیا پتھرا کا ماتم کیتا اور کوشش کی کرو جتھے مجلس ہوئے نا رہن کر کے انہیں کرو آج آ کر پڑ گئے جتھے مجلس ہوئے نا امراؤ قیس کی دیر آبا سکینہ سمے ضرور آبا ملے سارے لوگ ہیں نا تو جیسے ایسا شاہدان کی غریبی تے رونے ہیں بیٹھ کریں ہیں ماتم تو ساڑیاں کو پونی ہیں بلان پردے دے اندر چون سالان دی کربلا دی زخمی بطول سکینہ دے کنہ دے پہنچ دی آواز ماتا دامنہ لاکیا دی اما جڑے ساڈے غریبی سن کے بہن کر کے ماتم کر کے روندے پئے نے ساڈے کے لگدے نے میری سہن دی میری دی تیرے باپ دے ماتمی ہیں مکانی ہیں رو رو کے دی اما دے کربلا چ ویلا میرا بابا ترے دی دا دسا تنک ہوئی گیا کربلا دا ان کے ایک پہلے شہید علی بن ہور ہور دا پوت رولوں نہ بھی سر تلے کر گناہ والی معافی من آیا بیٹھے ہو سن ماما دیا پردے دے اندر مکان کر لینے کہ ہور دا پوتر نتھا ہے نا کہ ہور پوریا جو میں ونیا دے پوتر دی لاش جانا آیا تو سارے رو منا نا ہور پوریا بھی میں ونیا تو ون کے اپنے پوتر دی لاش جانا
انہیں ہور دی کلائی اچ اکبر دے دسے باب حسین دا ہتھ اے سید رو رو کے دا اور میرے نانے ماما محمد دی شریعت آ دی کوئی بڈھڑا پیو جوان پوتر دی لاش نہ جاوے تو آٹھ میں آپ حسین تے نہیں ہے تھوڑی دیر دے بعد جو حسین دا اکبر لتھ ہے تے حسین بادشاہ آؤ کیوں کہ اکبر دی لاش چاہیے اور کولا کیا دے ہنے تا تا پیوں کہ میرے نانے دی شریعت آ دی ہے بڈھڑا پیو پوتر دی لاش نہ جاوے ہوں کیوں چاہیے آنا سیدا دے منگ دعا شالا غریب کوئی نہ ہو قاسم کے ٹکڑے چومے سید بینک کی چھت ایک جوانے نکاو رے ٹکڑے چلن تے وجہ سید دے کون میرے تے نہیں نکلا وڑا لاوا رے سنیاں تیرا بھرا حسنا عباس دے بعد چاہے پوتر مرا کے بھرا مرا کے مہمان مرا کے نادان کو آ کے جوان کو آ کے ٹبے دی گیڑ دے نال آ بیٹھے لوگ ہن حسین غریب ہو میں اے تے سارے لوگ نا کوشش کری ماتم کری دل دل قبر حسین نے آ تے بیٹھے لوگ ہن اللہ راسی دا کوئی نہیں رہ گیا حسین غریب ہو آ تے بیٹھے لوگ کوئی ہے جڑا امن دی پلیاں زہرا دی پسیاں دیاں نو وطن پہنچا دے تاریخی بات حوالے کا ذمہ دار روایت کا ذمہ دار ہے بزرگ کا مسعود دہانی اسے تا محرم علی دین زافر جن نے اپنے پوتر کو پاونے ان سے ہے جڑے رومن آئے آمیر جن جنہ کا دستہ لال لا کے کربلا دے نئے نوا یہ بھی گزر بھی ہوئے سنا تب بھی کسو نو لکھ سو دے مارو مارو دی آواز ہے کوئی غریب ہے یہ نو کوئی تیر مرین دے کوئی تلوار مرین دے کوئی نیزہ مرین دے کوئی پتھر بڑے میں جیتے کلو ہر شہ گھوک دے یہ کر بلا دی کرا اور یہ چاہ کہ حسین دے اگر ہم آتے سکتے ہیں جنہ پرواز رکھی ہے لتھے حسین بادشاہ دے کھول ہے بس میں بیٹھ کے آ گیا جنہ ماتم کرنے ہیں آ کے بیٹھے غریب ہیں جیڑا کہنے کچھ نہیں آتا ہے تو کر کے یار ہے تو ہی کچھ لگ رہی ہے جیڑا غریب ہے جڑا کہیں کچھ نہیں آتا جڑا غربت ہو کے بیٹھا دیتا ہے جے دا واس لگ رہے ہو حسین نو مرے دا ہے بولے اج السلام علیکم جو غریب ہے غریب میرا سلام ہو سیدہ دے آ میں حسین دے سلام ہو امر کل مار کے دے کون اس جنگل وچ میرے نام جانن والا سیدہ دے میں نو سنیا میں نا جانتا میں نے یہ بھی پتا ہے تو زافر دے پوتر دی شادی تے بھی اوے نے شادی اللہ مان میرا مقصد جانن والا تو کوئی مدینے والا حسین سیدا دا میں نو سنیا ہوا پترا مویا میں آ ہوا بھرا مویا میں آ اے دس تیرے پوت تیرے لا تے پوتر نو شیرا کہیں پاونا آ دے مولا تو سا پاونا ای زہرا دے پوتر حسین پاونا ای سیدا دا میرا ہک پیغام زافر تک پہنچاوی گی نہ ماتم کرنے کہ حیران ہو کے پہلے دے کونڈا وا تے پرسک پرسے دی دعوت پیا دے نے اللہ دا اے جس نے سیدا تھے میں پاونا ای میں آ نہ سندا میری مجبوری بن مجبوری بن گئی سید رو پی رو کیا دے میری طرف مگتل دے پائے گئے تے تیرے پوتر نو سیرا میں پاوا اکبر میں چایا مینو قاسم بولنا پی گئے رو کیا دنتری جا سر لیکن آئی بیٹھا باقی بہن کا برقا پترا دیا ججو تین ماتم کرنا جسے آئی آئی آگے ماتم کر گیا میں جاگی بن کے آئے نہیں آیا
ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਕਰ ਬਲ ਦੀ ਖਾਤੇ ਖੋਲ ਗਏ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਹਾਰਾ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਵਾਲੇ ਰੋਜਿਆ ਦੇ ਕੋਲ ਸ਼ਾਮੀ ਕੂਫੀ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਰੋਜਿਆ ਦੇ ਤੂੰ ਵਾਨੀ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਪਛੋੜ ਮਹਾਲੇ ਅਸਾ ਫਿਰਾਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਦੇ ਸਿਰ ਤਰੋੜੋ ਤਾਂ ਸਿਰ ਵਾਲੇ ਕੁਹਾਈ ਬੈਠੇ ਉਹਦਾ ਗਾਣੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਘੋੜੇ ਭਜਵਾਈ ਬੈਠਾ ਜਿਹਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਹਾਰਾ ਦਾ ਨਾ ਯਾਦ ਥੋੜੀ ਖਲਾ ਸਈਆ ਦਾ ਮਾਤਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਇਆ ਤਾਂ ਤਾਂ ਸਿਰ ਵਾਲੇ ਕੁਹਾਈ ਬੈਠੇ ਗਾਣੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਘੋੜੇ ਭਜਵਾਈ ਬੈਠੇ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਲਗਨਾ ਹੀ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਾ ਪੁੱਛਦਾ ਦੱਸ ਜਦਾ ਤੂੰ ਟੁਰਿਆ ਬੈਠਾ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਜਾਈ ਇਹਨਾਂ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆਲੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਤਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਮੂੰਹ ਦੇ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਅਜਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਹਾਲ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜਦਾ ਮੈਂ ਆਇਆ ਤੋਏ ਪਿਓ ਦੇ ਧੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਲਾਈ ਤੇ ਨਾਈ ਹੱਥ ਕੱਢ ਕਰ ਮਾਤਮ ਨਾਈ ਹੱਥ ਕੱਢਦੀ ਸਹੀ ਹੈ।